जिस्म के दो एजाज सुन होने लगे तो जान लो तुम्हारी मौत करीब है। जिस रात तुम्हें बेचैनी हो, नींद न आ रही हो, तो समझ जाओ बहुत जल्द तुम्हें दो चीजें मिलने वाली हैं। अव्वल गुमशुदा कीमती चीज, दोम बेतहाशा दौलत। खाना खाते हुए और नींद में अगर छींक आ जाए तो समझ जाएं आप दौलत से माला माल होने वाले हो। अगर बेतहाशा रिज़्क चाहते हो तो अपने घर में बहनों, भाइयों और अजीजों रिश्तेदारों की दावत करो। तुम्हारा रिज़्क उनके वसीले से बढ़ जाएगा। 3 खूबियां इंसान को बाकमाल बना देती हैं। नंबर 1, ठंडा दिमाग। नंबर 2, मीठी जुबान। नंबर 3, नरम दिल। लोगों से डरना छोड़ दो, इज्जत अल्लाह पाक देता है, लोग नहीं। नीयत कितनी भी अच्छी हो, दुनिया तुमको तुम्हारे दिखावे से जानती है, और दिखावा कितना भी अच्छा हो, अल्लाह तुमको तुम्हारी नीयत से जानता है। शुरू करना तेरा काम है और उसे मुकम्मल करना अल्लाह ताला का काम है। जो इंसान पानी से नहाता है वो लिबास बदलता है, मगर जो इंसान पसीने से नहाता है वो इतिहास बदलता है। जिंदगी में काफ़ी ठोकरें मिलती हैं, लेकिन जिंदगी में अपने पैरों पे उठ खड़े होने का फैसला हमारा अपना होता है। लोग तुम्हारी राह में हमेशा पत्थर फेंकेंगे, अब ये तुम पर है कि तुम उन पत्थरों से क्या बनाते हो, मुश्किलात की दीवार या कामयाबी का पुल। रोटी का एक खुश्क टुकड़ा और या अल रज़ा को लिख कर जेब में रखा करो, बहुत जल्द दौलतमंद हो जाओगे। पूरी दुनिया में सिर्फ एक ही शख्स है जो आपकी जिंदगी को बदल सकता है, और वो आप खुद हैं। जिंदगी तब बेहतर होती है जब आप खुश होते हैं, लेकिन जिंदगी तब बेहतरीन होती है जब आपकी वजह से कोई दूसरा खुश होता है। मुसलसल अहमियत देने के बावजूद भी अगर रिश्ते बेकदरे और बदमजाज रहें तो कोई मलामत नहीं, तब रहने की बेहतरीन जगह हदूद है। हर बात दिल से लगाओगे तो रोते रह जाओगे। जो जैसा है उसके साथ वैसा बनना सीखो। अगर आपका दिल खालसो पाकीज़ा है तो दुनिया की कोई शैतानी कुव्वत आपका मुहासरा नहीं कर सकती। लफ्जों के दांत नहीं होते मगर ये काट लेते हैं। अपना कल को बेहतर करने के लिए अपना आज संवारो। अक्ल जैसी कोई दौलत नहीं और जहालत जैसी कोई गुर्बत नहीं। उन लोगों के साथ तो गुजारा हो सकता है जिनकी तबीयत खराब हो, मगर उनके साथ नहीं जिसकी तरबियत खराब हो। दिल जिस बात पे जिद करता है, रब उसी बात पे आजमाता है। जहां वजह से नहीं बल्कि वजह बनाकर छोड़ा जाता है। अगर तुम अपने रब पर भरोसा रखते हो तो ये भी जान लो कि तुम्हारा रब इस भरोसे को कभी टूटने नहीं देगा। तुम्हारे जिस्म के ये एज़ा अगर सुन होने लगे तो ये मौत के करीब आने की निशानी है। तुम्हारा तेरा अमल तेरे अकायद की दलील है, और तेरा जाहिर तेरे बातन की इलामत है। ए इब्ने आदम, अल्लाह पाक से इतना तो शर्मा जितना अपने दीनदार पड़ोसी से शर्माता है। जब कोई बंदा गुनाह करने के वक्त अपने घर के दरवाजों को बंद कर लेता है, पर्दे डाल देता है और मखलूक से छुप जाता है और खलवत में खालक की नाफरमानी करता है, तो अल्लाह पाक फरमाता है, ए इब्ने आदम, तूने अपनी तरफ से देखने वालों में सबसे ज्यादा मुझको कमतर समझा है, कि सबसे पर्दा करना जरूरी समझता है और मुझसे मखलूक के बराबर भी शर्म नहीं करता। ए अमल करने वाले, इखलास पैदा कर, वरना मुशक्कत फजूल है। मकानों के बनाने में उम्र खत्म कर रहा है, बसेंगे दूसरे, हिसाब देगा तू। तमाम खूबियों का मजमुआ सीखना और अमल करना, फिर औरों को सिखाना है।
وہ کیا ہی بد نصیب انسان ہے جس کے دل میں اللہ پاک نے جانداروں پر رحم کرنے کی عادت پیدا نہیں کی۔ شکستہ قبروں پر غور کرو کہ کیسے کیسے حسینوں کی مٹی خراب ہو رہی ہے۔ جس عمل میں تجھے ہلاوت نہ آئے سمجھ کہ وہ عمل تو نے کیا ہی نہیں۔ مومن کے لیے دنیا ریاضت کا اور آخرت راحت کا گھر ہے۔ تیرے سب سے بڑے دشمن تیرے برے ہم نشیں ہیں۔ بدگمانی تمام فائدوں کو بند کر دیتی ہے۔ وہ رزق کی فراخی جس پر شکر نہ ہو اور معاش کی تنگی جس پر صبر نہ ہو فتنہ بن جاتی ہے۔ اگر صبر نہ ہو تو تنگ دستی یا بیماری وغیرہ ایک عذاب ہے، اور اگر صبر ہو تو کرامت اور عزت ہے۔ مساکین کو نہ خوش رکھ کر اللہ پاک کی خوشنودی ناممکن ہے۔ جو مصیبت تم پر آئے اس کا علاج مساکین کی خوشنودی حاصل کرنا ہے۔ افلاس پر رضامندی بے حد ثواب کا موجب ہے۔ جس نے مخلوق سے کچھ مانگا وہ خالق کے دروازے سے اندھا ہے۔ اور تیری جوانی تجھ کو دھوکہ نہ دے، یہ عنقریب تجھ سے لے لی جائے گی۔ جس کا انجام موت ہے اس کے لیے کون سی خوشی ہے۔ موت کو یاد رکھنا نفس کی تمام بیماریوں کی دوا ہے، اور تو تکبر سے نہیں بلکہ تواضع سے بڑا ہوگا۔ رحمت کو لے کر کیا کرے گا، رحیم کو لے۔ وہ 4 چیزیں جس کی وجہ سے انسان کا دماغ تباہ ہوتا ہے: نیند کی کمی، بیماری میں کام کرنا، مسلسل تیز آواز میں بات کرنا، صبح کے وقت کچھ نہ کھانا۔ اگر آزادی آپ کے لیے قیمتی ہے تو اسے کبھی ظاہر نہ کریں، لوگ آپ کی آزادی آپ سے چھین لیں گے۔ سیکھنا وہ چیز ہے جس سے ذہن کبھی نہیں تھکتا، کبھی خوف زدہ نہیں ہوتا اور کبھی پچھتاوا نہیں کرتا۔ ہم وعدوں کی وجہ سے دھوکے میں ہیں اور پھر اس کے بعد وقت ہمیں مایوس کرتا ہے۔ یہ کافی نہیں ہے کہ آپ جو کچھ دیکھتے ہی اس پر یقین کریں، آپ کو یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ آپ کیا دیکھ رہے ہیں۔ آئینے کی طرح بنیں، اپنے ارد گرد کی ہر چیز کو جذب کریں اور کسی چیز کے بارے میں دوسروں کو پتہ نہ چلنے دیں۔ ہر رکاوٹ کے سامنے اگر آپ سختی سے پیش آئیں تو وہ تباہ ہو جاتی ہے۔ غریب وہ شاگرد ہے جو اپنے استاد سے آگے نہیں بڑھ سکتا۔ کبھی بھی کسی چیز سے محبت یا نفرت نہ کرو جب تک وہ آپ کو معلوم نہ ہو۔ میں غریب نہیں ہوں، غریب وہ ہے جو بہت سی چیزوں کی خواہش رکھتے ہیں۔ محبت تمام جذبات میں سب سے زیادہ مضبوط ہے۔ یہ بیک وقت سر، دل اور حواس پہ اثر انداز ہوتی ہے۔ سر میں شدید درد ہونے لگے تو فوراً تھوڑا سا سفید زیرہ منہ میں ڈال لو، درد فوراً ختم ہو جائے گا۔ زندگی تب بہتر ہوتی ہے جب آپ خوش ہوتے ہیں، لیکن زندگی تب بہترین ہوتی ہے جب آپ کی وجہ سے کوئی دوسرا خوش ہوتا ہے۔ جو درد تم محسوس کرتے ہو وہ پیغامات ہیں، انہیں غور سے سنو۔ بہترین انسان عمل سے پہچانا جاتا ہے، ورنہ اچھی باتیں تو دیواروں پہ بھی لکھی ہوتی ہیں۔ کسی کے دل میں کیا چھپا ہے یہ تو رب ہی جانتا ہے۔ دل اگر بے نقاب ہوتے تو سوچو کتنے فساد ہوتے۔ ان کی نظریں نہ جان پائیں اچھائیاں ہماری موسم، ہم جو سچ میں خراب ہوتے تو سوچو کتنے فساد ہوتے۔ کبھی کبھی ہم تھک جاتے ہیں یہ ثابت کرتے کرتے کہ بے شک ہمارا طریقہ غلط تھا، پر ارادہ نہیں۔ انسان غم کی کیفیت سے کبھی باہر نہیں نکلتا، خوشی محض تھکان اتارنے کا وقفہ ہے۔
لباس قیمتی ہو یا سستا، کردار کو نہیں چھپا سکتا۔ اپنے کردار کو اچھا کرو، ہر لباس میں اچھے لگو گے۔ اپنے اخلاق اور کردار کو ہمیشہ عمدہ رکھو، کیونکہ اس سے خون اور خاندان کی پہچان ہوتی ہے۔ اگر عبادت نہیں کر سکتے تو گناہ بھی نہ کرو۔ جو آدمی زیادہ ہنستا ہے، بہت سے لوگ خوف زدہ ہو جائیں اگر وہ آئینے میں اپنے چہرے کے ساتھ ساتھ اپنا کردار بھی دیکھ پائیں۔ گلہری جانور کو ہفتے میں 2 مرتبہ روٹی کھلاؤ، بہت جلد تمہارے پاس دولت آنا شروع ہو جائے گی۔